ماشاءاللہ اچھا تو شگد استاد مٹھو لالی چک جھمرہ رضوان باجا صاحب کی ماشاءاللہ پرپٹی کیویں موٹر کو اور استاد مٹھو لالی شوق کر رہے ہیں اور باقی رہنمائی کر رہے ہیں ماشاءاللہ جی پر پٹی کی ہیں کبوتر استاد رضوان باجا صاحب کے حسن بھائی میں اتھے جانا پینا تانوں ہن اتھے میں نہیں جاؤں نہیں جناب اتھے جاؤ نہیں نہیں چل باہر نہ بوتا پاؤ یار ہن رضوان بھائی کنی کلیپی نہ پنج بندے ادھے لا دیو چلو ادھر آئے ٹھیک لو جو نا بن گئی بیٹو اوکے گلاس پانی لے کے نماز گھر بہ سکے کو پھر اتنے جا کے تھوڑا آکاش اچانک دے دے آؤ بٹ آؤ بٹ بیٹھ پانی کا منگوا کے دینا جی بھائی میں ساتھ ہی جانا میں اکیلا ہی ہوں اوکے وہ نا عمران کہہ رہا تھا میں 6 بجے تک پہنچ جاؤں گا آ جا نہیں نہیں وضو کر